दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी 5 औरतों के बारे में बताने वाली हूँ जिनके बारे में फरमाया गया है कि क़यामत के दिन हर औरत बख्शी जाएगी। मगर ये 5 तरह की औरतें ऐसी हैं जिनको अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा, यानी कि ये 5 तरह की औरतें कभी नहीं बख्शी जाएंगी। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है और ख़ास करके शादीशुदा औरतें इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। आप सबसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें ना करें, मगर मेहरबानी करके इसे शेयर ज़रूर करें ताकि ये वीडियो हमारी और भी इस्लामी माँ बहनों के पास में पहुँच जाए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। हज़रत बाज़ मुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के शहर बुस्ताद में एक अल्लाह वाला रहता था जिसके दिल का ताल्लुक़ अल्लाह की ज़ात के साथ में जुड़ा हुआ था, जिसका हर दिन रोज़े की हालत में गुजरता था और पूरी पूरी रात अल्लाह की इबादत में गुजरती थी। याद रहे, इबादत गुजार शख्स की नींद का जो वक्त होता है, फरिश्ते उसे भी इबादत में ही लिखा करते हैं। यानी कि जिसकी ज़बान हर वक्त अल्लाह की याद में मशरूफ़ रहती है, जिसका दिल हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मशरूफ़ रहता है, ऐसे शख्स का उठना बैठना और सोने को भी फरिश्ते इबादत में ही लिखते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ कि बुस्ता शहर में एक अल्लाह वाला रहता था। एक दिन ये अल्लाह वाला नफिल नमाज पढ़ने में मशरूफ़ था। ये रुकू के बाद सजदे में गया, लेकिन अभी इसने दूसरा सजदा किया भी नहीं था कि इतने में मुसल्ले पर ही इनकी आंख लग गई, यानी कि मुसल्ले पर ही इनको नींद आ गई और नमाज के दौरान ही ये सो गए। अल्लाह वाला कहता है कि फिर मैं ख्वाब की दुनिया में बुस्तान के कब्रिस्तान में पहुंच गया, यानी कि ख्वाब में बुस्तान के कब्रिस्तान में चला गया। वहाँ पर जाकर मैं क्या देखता हूँ कि एक कब्र के अंदर बुरी तरह से आग लगी हुई है। आग ने उस कब्र को जहन्नुम का ईंधन बनाया हुआ है। वो कब्र जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बनी हुई है। उस कब्र में बुरी तरह से चीखो पुकार मची हुई है। पता है वो कब्र किसकी है? 2 दिन पहले बुस्तान शहर में एक अमीर घराने की जो औरत फौत हो गई थी, ये कब्र उसी औरत की है। अब वो अमीर घराने की औरत कब्र के अंदर बुरी तरह से चीखो पुकार कर रही है और वो चिल्ला चिल्ला कर कह रही है कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मुझे इन सांपों से बचाओ, मुझे इस जहन्नुम की आग से बचाओ, अस्तगफिरुल्लाह, मुझे इन बड़े बड़े सांपों से बचा लो जो एक बार किसी इंसान को डंक मार देते हैं तो इंसान 70 गज ज़मीन के अंदर धंस जाता है। यानी कि एक डंक से मुर्दे को 70 गज ज़मीन के अंदर देती है। इसके अलावा कब्र के अंदर जो आग लगी हुई थी, उसकी तपिश की वजह से कब्र के ऊपर जो ताज़ा फूल डाली गई थी वे भी जलकर राख हो गई। अल्लाह वाला कहता है कि ख्वाब की दुनिया में जब उस कब्र के करीब गया तो अंदर से उस औरत ने मुझे आवाज़ दी, ए बंदाए खुदा, अल्लाह के वास्ते मेरे शोहर के पास जा और जाकर उससे कहना कि मेरी वो तमाम ख़ताओं को माफ़ कर दे, मेरी वो तमाम गलतियों को माफ़ कर दे जो मैंने तेरे साथ में दुनिया में रहते हुए की। तेरे साथ में रहते हुए मैंने जो काले करतूत किए वो उनको माफ़ कर दे। मैंने अपने शोहर के साथ में रहते हुए जो गलतियाँ की, उसका दिल दुखाया, उसका दिल तोड़ा, उसके लिए वे मुझे माफ़ कर दे। ए बंदा ए खुदा, जाकर मेरे शोहर से कह दे जब तक वो मुझे माफ़ नहीं करेगा तब तक मुझे अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा। अगर मुझे मेरा शोहर माफ़ नहीं करेगा तो क़यामत तक मैं इसी तरह से अजाब में मुब्तला रहूँगी। क़यामत तक मुझे इसी तरह से दर्दनाक अजाब मिलता रहेगा। खुदारा, मुझे इस अजाब से बचा लो, मुझे कब्र के इन कीड़ों से बचा लो, मुझे कब्र की इस आग से बचा लो। तो अल्लाह वाला कहता है कि इससे पहले कि मैं उस कब्र पर सूरह फातिहा पढ़ता, कुरान पाक की तिलावत करता और अजाब कम करवाने के लिए अल्लाह से दुआ करता, इससे पहले ही मेरी आंखें खुल गईं और मैं हड़बड़ा कर खड़ा हो गया। इसके बाद वो अल्लाह वाला कहता है कि फिर मैं रातों रात ही अपने घर से निकला और ढूंढता ढूंढता उस औरत के शोहर के पास में पहुंच गया और जाकर मैंने रात वाला ख्वाब उसके शोहर के सामने बयान कर दिया। मेरा ख्वाब सुनते ही वो शख्स दहाड़ी मार मार कर रोने लगा। इसके बाद हम दोनों उसी कब्रिस्तान में गए जहाँ पर उसकी बीवी को कब्र में अजाब मिल रहा था। वो अल्लाह वाला कहता है कि कसम खुदा की, जब मैंने उस कब्र के ऊपर अपना हाथ रखा तो कब्र की मिट्टी इस कदर गर्म थी जिस तरह से आग में जलाए गए चूल्हे की मिट्टी गर्म होती है। जब मैंने उस आदमी से पूछा, यानी कि उसके शोहर से पूछा कि तेरी ये बीवी तुम्हारे साथ में रहते हुए ऐसे कौन से गुनाह करती थी कि जिसकी वजह से इसकी कब्र जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बन गई, ऐसे कौन से गलत काम किया करती थी जिसकी वजह से इसकी कब्र में बिच्छू और सांप पैदा हो गए और इतनी भयंकर आग लगी हुई है।
تو یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میری اس بیوی کے اندر کون کون سی خامیاں تھیں اور کون کون سی کمیاں تھیں۔ اس نے دنیا میں رہتے ہوئے ایسے کون کون سے بڑے گناہ کیے تھے جس کی وجہ سے اسے قبر میں اتنا بھینکر عذاب مل رہا ہے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، میری اس بیوی کے اندر 5 ایسی غلط باتیں تھیں، 5 ایسی غلط عادتیں تھیں جس کی وجہ سے میں اس سے بہت ناراض رہتا تھا، اور صرف میں ہی نہیں، اللہ بھی اس کی وجہ سے اس سے سخت ناراض ہے۔ اور اس کے یہ 5 کام ایسے ہیں کہ اگر میں اسے معاف کر بھی دیتا ہوں تو مجھے پکا یقین ہے کہ اللہ اسے ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ یہ سن کر اللہ والے نے کہا اے شخص، وہ کون سی 5 باتیں ہیں، وہ کون سے 5 کام ہیں، وہ کون سے 5 بڑے گناہ ہیں جس کی سزا اسے مل رہی ہے؟ تو اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، پہلی بات تو یہ ہے کہ میری یہ بیوی میرے روکنے کے باوجود میری غیر موجودگی میں غیر مردوں کو اپنے گھر میں بلاتی تھی اور تنہائی میں ان کے ساتھ بیٹھ کر گناہ کیا کرتی تھی۔ اب آپ ہی سوچیں کہ ایک غیرت مند انسان یہ بات کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی بیوی کسی غیر مرد کے ساتھ میں تنہائی میں بیٹھ کر غلط کام کرے۔ میں اپنی بیوی کو اس غلط کام کو نہ کرنے کے لیے بہت روکتا تھا اور اس سے کہتا تھا کہ کل مرنے کے بعد میں تم اللہ کو اپنا کیا منہ دکھاؤ گی؟ تو اس پر یہ مجھ کو کہتی تھی کہ تم چپ ہو جا، میری قبر میرا جواب، قبر میں عذاب ملے گا تو مجھے ملے گا، تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ یہ سن کر میں چپ ہو جاتا تھا، مگر ساتھ ہی میں چاہتا تھا کہ میں اسے طلاق دے دوں، لیکن میرے چھوٹے چھوٹے بچے روتے ہوئے میرے آگے اپنے ننھے ننھے ہاتھ جوڑ دیتے تھے، مجھ سے کہتے بابا ہماری امی کو ہم سے جدا مت کرنا، امی کو طلاق مت دو۔ یہ دیکھ کر میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جاتا۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، دوسری بات یہ ہے کہ جب میں امیر انسان تھا، دولت مند تھا، تو میں اس کے اوپر ہزاروں نعمتوں کی بارش فرماتا تھا، میں اپنی اس بیوی کی ہر خواہش کو پورا کرتا تھا، دن رات ایک کر کے خون پسینہ ایک کر کے خود بھوکا رہتا تھا، مگر اپنی بیوی بچوں کو کھلایا کرتا تھا۔ لیکن افسوس، جب میں غربت کا شکار ہوا تو پھر میری یہ بیوی مجھ سے کہنے لگی کہ میں نے آپ میں کبھی بھی کوئی بھلائی نہیں دیکھی، میں نے کبھی بھی آپ میں کوئی اچھائی نہیں دیکھی۔ اور اے اللہ والے، میرا کلیجہ تو اس دن پھٹ گیا جس دن میری اس بیوی نے مجھے حوصلہ دینے کے بجائے میری غربت کی حالت میں مجھ سے کہا تھا کہ آپ نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے، میں نے آپ میں کبھی بھی کوئی اچھائی نہیں دیکھی۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، تیسری بات یہ ہے کہ ایک بار میں سخت تکلیف میں تھا، میں سخت بیماری کی حالت میں اپنے گھر میں پڑا ہوا تھا، میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا، تکلیف کی وجہ سے میں اونچی اونچی آوازوں میں چیخو پکار کر رہا تھا، دہاڑے مار مار کر رو رہا تھا، یہاں تک کہ میرا ایک ہمسایہ دوڑ کر میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا کہ تم تنہائی میں اتنی بڑی تکلیف میں پڑے ہو، اتنی سخت بیماری کی حالت میں تم تڑپ رہے ہو، ایسی حالت میں تمہیں اکیلا چھوڑ کر، تنہا چھوڑ کر تمہاری بیوی بچے کہاں چلے گئے؟ تو یہ سن کر میں نے اس ہمسائے سے کہا کہ میری بیوی بند سور کر کسی کے یہاں شادی کے پروگرام میں گئی ہے اور مجھے یہاں تنہا چھوڑ گئی، میں یہاں پر سخت بیماری کی حالت میں پڑا ہوں، اسی لیے میں اکیلا تڑپ رہا ہوں۔ سننے والے نے کہا اللہ اسے غرق کر دے جس نے اپنے بیمار شوہر کو گھر میں اکیلا اور تنہا چھوڑ کر خود شادی میں شرکت کرنے کے لیے چلی گئی۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا اے بندہ خدا، چوتھی بات یہ ہے کہ جب میں محنت مزدوری کر کے اپنی بیوی بچوں کی روزی روٹی کے لیے خون پسینہ ایک کر کے شام کو جب میں تھکا ہارا اپنے گھر سے آتا تھا تو میری یہ بیوی بجائے مجھے آرام پہنچانے کے، میرے استقبال کرنے کے بجائے مجھے ایسے ایسے جملے بولتی تھی جنہیں سن کر میری تھکاوٹ اور زیادہ بڑھ جاتی تھی اور زیادہ پریشانی ہو جاتی تھی۔ پھر اس شوہر نے کہا اے بندہ خدا، پانچویں اور آخری بات یہ ہے کہ جب بھی میں اپنی بیوی سے کہتا تھا کہ جس کا کھاتی ہو اسی کے گیت گایا کرو، یعنی کہ جو رب تمہیں کھلاتا ہے اس کا شکر ادا کیا کرو، نماز پڑھا کرو، قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو۔ تو یہ سن کر میری یہ بیوی مجھے جواب دیتی کہ میری قبر ہوگی اور میرا جواب ہوگا، اور قبر میں جو عذاب ملے گا وہ مجھے ملے گا، تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ اس کی یہ باتیں سن کر جب میں اسے طلاق دینے کے بارے میں سوچتا تو میرے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے عرض کرتے بابا جان، امی کو ہم سے جدا مت کرو۔ یہ دیکھ کر میں خاموش ہو جایا کرتا۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا حضرت،
یہ وہ 5 گناہ ہیں، یہ وہ 5 کام ہیں جس کی وجہ سے یہ بدقسمت قیامت تک اسی طرح سے عذاب میں مبتلا رہے گی۔ تو میری پیاری پیاری اسلامی ماں بہنوں، چاہے مٹ جانا مگر اپنے شوہر کے سامنے یہ 5 جملے کبھی مت بولنا، اپنے شوہر کے سامنے یہ 5 کبھی مت کرنا، اور اپنے شوہر سے ہمیشہ وفادار اور پیار سے رہنا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور پسند آئے تو اسے اپنی ماں بہنوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے، تاکہ ہر عورت جو اپنے شوہر سے یہ 5 طرح کی باتیں بولتی ہے وہ یہ باتیں نہ بولے، تاکہ اسے قبر کا عذاب نہ ملے اور وہ جہنم کی آگ میں نہ جلے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔